حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی، حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی، حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے پھر یا نبی، پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی، کر رہے ہیں جان والے حج کی پھر تیاریاں،
ہو کرم عطار پر آقا ہو کرم عطار پر آقا ہو کرم عطار پر بغیر رضا سے یا نبی ہے حسن سے نانا